میں آپ سے گزارش کروں گا، آپ نے ابھی کئی باتوں میں ہندو اور مسلمان کو ایک کرنے کی کوشش کی، میں اسے بہت اچھی بات کہوں گا، بہت آپ نے، میں سراہوں گا اس بات کو. لیکن میرا ایک سوال ہے، ذہنی سوال ہے یہ کہ ہمارے، میں جین ہوں ویسے، براڈلی وی آر ہندو، سو دیر از اے کوشچن کہ ہم ہندوؤں میں کسی کو پریشان کرنا یا کسی کی ہتیا کرنا میں غلط کہا گیا ہے. یہ مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا. اور جہاں تک اسلام سے میرا تعلق ہے اور اسلام کی مجھے جو تعلیم ہے اور جانکاری ہے، ان کے انسار بے صحیح گناہوں بات کا ہے. قتل اسلام میں بھی ورجت ہے. اسلام کہیں بھی کسی بھی صورت میں بے گناہوں کو قتل کرنے کی اجازت نہیں دیتا. اگر آپ میرے اتنا سوال کا لالچی بھی نہیں بننا چاہیے. بخوبی اور میرے ذہن میں جچنے والا سوال ہے یہ جواب دے دیں تو میں بھی آپ کا مرید بن جاؤں گا. یوں تو مرید ہوں ہی، لیکن پھر مرید بن جاؤں گا کہ انسانوں کو سب سے اونچی شریणी میں رکھا گیا ہے جہاں تک میں جانتا ہوں. اور میں جب قریب اپنے کئی مسلمان انٹلیکچوئلز دوستوں سے سوال کرتا ہوں کہ سب کچھ ملتا ہے مگر آپ بلی کیوں دیتے ہیں، آپ ود کیوں کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں مسلمانوں کو استعمال کے لیے دی گئی ہے. استغفر میں اللہ. اس پہ کلیریفیکیشن چاہوں گا ڈاکٹر صاحب کا، آپ کا کلیریفیکیشن چاہوں گا. میں اس سوال کا جواب چاہوں گا آپ سے. وعلیکم السلام بھائی صاحب، آپ پہ سلامتی ہو. ویسے میں سوال کیا ہے کہ وہ پیس ٹی وی سب ماشاء سے اچھا اللہ سکون ہے کافی زندگی میں وقت سے بھائی. دیکھ رہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہر مذہب میں کہا گیا ہے کہ قتل کرنا، انسان کی جان لینا غلط ہے، حرام ہے. ہندو مذہب میں کہا گیا ہے، اور اسلام میں بھی جیسے ان کی جانکاری صحیح ہے کہ بے گناہ کا قتل کرنا حرام ہے. وہ یہ پوچھتے ہیں کہ بلی کہاں تک صحیح ہے. بلی کا مطلب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ پوچھنا چاہتے مطلب اچھا. جیسے ہم لوگ قربانی کے ٹائم میں، میرا یہی سوال ہے، ذاتی سوال یہی ہے میرا. جی ہاں. اگر اس سوال کا جواب دیں گے تو میں تو آپ کا مرید ہوں، لیکن پھر سے اور پکا مرید بن جاؤں گا. بھائی صاحب نے کہا کہ آپ لوگ قربانی کیوں دیتے ہیں، اور یہ قربانی کا جو سوال ہے کہ ہم عید الاضحیٰ بقرعید میں قربانی کیوں دیتے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں سورہ نمبر 22 میں کہ نہ ہی گوشت نہ ہی خون اللہ کو جاتا ہے. اللہ کو نہ خون کی ضرورت نہ گوشت کی ضرورت. یہ قربانی کے وقت اللہ کو خون نہیں جاتا نہ گوشت جاتا ہے، لیکن تقویٰ، سبسکرائب کرنا آپ کی نہ بھولے پائٹی، بھائی، ویڈیو آپ اچھا کی لگے تو. پرہیزگاری اللہ کو پسند ہے. آپ اگر دیکھیں گے کہ عید الاضحیٰ کے بارے میں کیوں ہم قربانی کرتے ہیں، اور واقعہ جانیں گے ابراہیم علیہ السلام کا، کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اس وقت بت پرستی بہت عام تھی، بت پرستی بہت عام تھی، اور قربانی انسانوں کی بہت عام تھی، اور ہندوستان میں بھی عام ہے. آج بھی ہندوستان میں کئی دیگر مذاہب میں لڑکیوں کی قربانی دی جاتی ہے، بچوں کی بلی دی جاتی. کیا آپ چھوٹے بچے کا قتل کرو، عورت کا قتل کرو، بلی دے جاؤ اور بھگوان خوش ہو جائیں گے. کئی جگہ الحمدللہ مسلمان میں نہیں ہے. تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے پوچھا کہ آپ کو سب سے زیادہ عزیز اس دنیا میں کیا چیز ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا. تو انہوں نے پوچھا کہ آپ اپنے بیٹے کی قربانی دے سکتے، اپنے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام سے بیٹی قربانی دے سکتے؟ تو وہ چونک گئے، اور اللہ کے پیغمبر تھے. انہوں نے کے بیٹے سے کہا، بیٹے نے کہا بے شک اللہ کے لیے آپ میری قربانی دے سکتے، آپ اپنے آنکھ پہ پٹی مارنا. جیسا اللہ تعالیٰ فرماتے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لے رہے، تو اللہ تعالیٰ امتحان لے رہے اپنے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کا. اللہ تعالیٰ یہ بھی کتنا جانتے بڑا کہ ابراہیم آدمی علیہ ہے بھائی السلام آج جواب کل کیا اس دیں گے. دنیا میں. تو ابراہیم علیہ السلام اپنے آنکھ پہ پٹی مارتے، اور جس طریقے سے حکم آتا ہے اپنے بیٹے کی قربانی دینے جاتے، اس وقت ہی ایک بھیڑ، گوٹ یا شیپ آ جاتا ہے اور اس شیپ کی قربانی ہو جاتی. تو اس چیز کو یاد رکھنے کے لیے آج بھی مسلمان بقرعید کے ٹائم پہ، عید الاضحیٰ کے وقت جانور کی قربانی دیتے. یہ یاد دلانے کے لیے ہمیں، کیونکہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس کی بات مانتے. لیکن اگر میں سوچوں دماغ سے کیوں، تو یہ سوچ سکتا ہوں کہ یہ ہمیں یاد دلانے کے لیے کیا اللہ کو انسان کی قربانی کی ضرورت نہیں، انسان کی جان لینے کی ضرورت نہیں. تو جو آج دنیا بھر میں آج بھی ہو رہا ہے کہ بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے، عورتوں کا قتل کیا جا رہا ہے، بلی پہ چڑھایا جا رہا ہے، یہ بالکل غلط ہے. اور دونوں میں آپ دیکھیں گے فرق. اگر کوئی دوسرے مذہب میں، یا ہندو مذہب لو یا دیگر مذہب لو،
اگر کوئی جانور کی بلی چڑھائی جاتی ہے تو ادھر ہی رکھ دیا جاتا ہے اور اکثر وہ فضول ہو جاتا ہے، ہو سکتا ہے کبھی کوئی چھپ کے صحیح کھا بات لے۔ ہے۔ اسلام میں جب قربانی دی جاتی ہے عید الاضحیٰ کے ٹائم پہ، سب سے پہلے جو میں کہہ رہا ہوں کہ میری منطق یہ سمجھ سکتی ہے کہ ہمیں یہ یاد دلا رہے کہ انسانوں کی بلی چڑھانا حرام ہے، اور جب ہم یاد دلاتے اور جب بکرا کاٹتے یا جو بھی کاٹتے جانور، اس وقت جب ہم کاٹتے ہم اللہ کا نام لے کے کاٹتے، اور جو بھی جانور کی قربانی دیتے اس کے 3 حصے کر سکتے۔ ایک حصہ ہم خود رکھ سکتے، واہ خود کے استعمال میں لا سکتے، ایک تیسرا حصہ، دوسرا حصہ صحیح بات ہمیں ہمارے رشتے دار میں بانٹنا چاہیے، اور تیسرا حصہ غریبوں میں بانٹنا چاہیے۔ جب قربانی دے رہے صحیح ہم بات۔ اس جانور کا استعمال کر رہے، جانور کھانا الاؤڈ ہے کہ نہیں وہ ایک الگ بحث ہے، جس کے اوپر آپ پوچھیں تو وہ جواب الگ ہے کہ جانور کھانا صحیح ہے کیا غلط ہے، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے جو ہم ابھی نہیں، اگر آپ پوچھنا چاہیں تو اگلا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ ایک تیسرا حصہ ہم استعمال کر رہے، ایک تیسرا حصہ ہم دوستوں میں بانٹ رہے ہمارے رشتے دار میں، اور تیسرا حصہ ہم غریبوں میں بانٹتے، تو ان میں غریبوں کا فائدہ ہو رہا ہے، نہ فضول خرچی ہو رہی ہے، اور یاد دلایا جاتا ہے کہ انسانوں کا قتل کرنا غلط ہے، تو یہ اچھی چیز ہے۔ جب بلی جیسا دیکھے باقی مذاہب میں کیا ہو رہا ہے، انسانوں کا قتل کیا جاتا ہے بالکل حرام ہے، اس کے علاوہ جب جانور کا بھی قتل کرتے وہ جانور فضول خرچی میں جاتا ہے۔ اسلام میں ہمیں یاد دلایا جاتا ہے، اور قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 1 میں، اور سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 5 میں، کہ جو جانور آپ کے لیے حلال ہے وہ کھا سکتے، جو چوپایا ہے، خالی وہ جانور مت کھاؤ جو آپ کے لیے حرام ہے، جو حلال ہے وہ کھا سکتے، تو یہ کھانے کے لیے ہمارے لیے خوراک ہے۔ تم قربانی کے وقت نہ کچھ ضائع کر رہے، نہ پیسے کی بربادی کر رہے، ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ نہ خدا کو گوشت جاتا ہے، نہ خدا کو خون جاتا ہے، خدا کو تقویٰ جاتا ہے، ہمارا تقویٰ، ہم کتنے پرہیزگار ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کا استعمال ہوتا ہے، ایک تیسرا حصہ میں کھاتا ہوں، رشتہ داروں میں بانٹتا ہوں، اور آخری تیسرا حصہ میں بانٹتا ہوں غریبوں میں، تو اس سے فائدہ ہوتا ہے، تو اس میں کیا غلط ہے سست بنسبت دوسرے مذاہب میں؟ نہیں کما سکتے۔ آپ دیکھیں گے اس میں نقصان ہی نقصان ہے، انسان کا قتل ہو رہا ہے، اور جانور کو بھی اگر بلی چڑھائی جاتی ہے تو فضول خرچی ہوتی ہے، بنسبت اسلام میں بقرعید کے اندر فائدہ ہی فائدہ ہے۔ ہوپ دان سے بہت خوب، آپ صحیح نے بات ہے۔ بہت اچھا فرمایا، میں آپ کے جواب سے کافی سنتشٹ ہوں، اور جاتے جاتے ایک آخری سوال کرنا چاہوں گا ضرور۔ کہ اہنسا کو اسلام کس نظریے سے دیکھتا ہے؟ اہنسا کو اسلام کس نظریے ضرور سے سنائیں دیکھتا ہے؟ ضرور۔ بھائی صاحب کا آخری سوال ہے کہ اہمسا کو اسلام کس نظریے سے دیکھتا ہے؟ عام طور پہ ہمسا حرام ہے۔ اسلام آتا ہے لفظ سلام سے، اس کے معنی ہے سلامتی، امن، شانتی۔ اسلام کے معنی ہے کہ شانتی حاصل کرنا، اپنی خواہش، اللہ کا جو پیغام ہے اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا اور امن حاصل کرنا، اسے کہتے ہیں اسلام۔ ہمسا عام طور پہ حرام ہے، لیکن اگر مثال کے طور پہ ہم دیکھتے ہیں ہر دیش میں قانون ہے کہ چوری مت کرو، کسی کا قتل مت کرو، لیکن قانون کے علاوہ پولیس بھی ہے کہ اگر کوئی قانون کو فالو نہیں کرتا ہے، کوئی چوری کرے گا تو پولیس اس وقت زبردستی کر سکتی ہے، پولیس فورس کا استعمال کر سکتی ہے، پولیس کبھی کبھی ہتھیار کا استعمال کرتی ہے امن اور شانتی برقرار رکھنے کے لیے دیش میں۔ اسی طریقے سے اسلام میں ہمسا عام طور پہ حرام ہے، لیکن ہر انسان شانتی نہیں چاہتا ہے، کچھ انسان جو اشانتی چاہتے ہیں اور جو اللہ کا فرمان پہ عمل نہیں کرتے اور شانتی کو بھش کرنا چاہتے، اس وقت اسلام اجازت دیتا ہے کہ آخری مرحلے پہ آپ ہمسا کا استعمال کر سکتے شانتی لانے کے لیے، ہمسا کا استعمال کر سکتے شانتی لانے کے لیے، خود کے فائدے کے لیے نہیں۔ اسی لیے عام طور پہ جتنے بھی آپ نے دیکھے ہوئے ہیں جو جنگ اللہ کے رسول لڑی، اکثر مجبور کر دیا جانا پڑے گا۔ اگر کوئی چور میرے گھر میں گھستا ہے اور میری بیٹی سے بدتمیزی کرتا، میں کیا کہوں گا؟ میں ہمسا میں مانتا ہوں، میں ہاتھ نہیں لگاؤں گا، میں میری چوڑیاں نہیں پہنا ہوگی ہاتھ میں، مسلمان ہوں لیکن چوڑیاں نہیں ہاتھ میں پہنا ہوں۔ آپ کے گھر میں کوئی چور گھستا ہے اور آپ کی بیٹی سے بدتمیزی کرتا، آپ کیا کریں گے؟ جی ہاں، میں مقابلہ کروں گا، مقابلہ کریں گے، ہاتھ بھی اٹھائیں گے نا۔ اس طریقے سے ہمسا کا استعمال آخری مرحلے پہ اگر دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے تو استعمال کیا جا سکتا ہے حق کے لیے، نہ حق کے لیے نہیں۔ دوسرے کو تکلیف پہنچانے کے لیے غلط ہے، دوسرے کا مال ہڑپ کرنے کے لیے حرام ہے، لیکن خود کے بچاؤ کے لیے یا امن حاصل کرنے کے لیے ہمسا کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اصل میں اسلام آتا ہے لفظ سلام سے،
جس کے معنی ہے سلامتی، امن، تاکہ دنیا میں سلامتی پہنچے. بہت خوب، بہت اچھا لگا آپ کو سن کے. پھر ایک بار میں تہ دل سے آپ کا شکریہ بھائی ادا صاحب، میں آپ کرنا سے چاہوں پوچھنا گا. چاہتا ہوں کہ آپ خدا حافظ. ایک خدا میں مانتے؟ میں ایک دم ایک خدا کو نہیں، میں اپنے اندر میں بیٹھے برہم کو مانتا ہوں. صحیح بات ہے. میری اپنی الگ سوچ ہے. میں کسی مندر میں اللہ پہ نہیں جاتا ہوں، یہ بات نہیں ہے، جاتا ہوں، لیکن میری اپنے جو اندر بات کی چھوڑے آواز اللہ ہے پہ. کہ انسانوں کی خدمت کرو، انسانوں کی عزت کرو اور بھٹکے ہوئے کو راہ بالکل دکھاؤ. صحیح، میرا بھی یہی ہے. اور میں کسی انسان میں، ہندو ہو چاہے مسلمان، میں اس کھلے من سے آغاز کرتا ہوں. میں کسی سے بھی بھید بھاؤ نہ آج تک کیا ہے، غلط نہ بات. کبھی زندگی میں کروں گا. میرے لیے انسان جو پیدا کیا ہے وہ اوپر والے نے، وہ سبھی ایک ہیں بھائی صاحب اور بالکل ایک صحیح، رہیں آپ نے گے. فرمایا کہ انسان کی خدمت کرنا چاہیے، انسان کی مدد کرنا چاہیے. لیکن میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک خدا میں مانتے ہیں، آپ نے کہا. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، آپ نے تقریر سنی میری پیس ٹی وی پہ، آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ نہیں، میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا. میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ ہمارا خدا ایک ہے اور ایک ہی طاقت ہے جو پورے سبھی سنسار کو، پورے یونیورس کو، پوری بات تو بہت کہنے کی ہے، لیکن یہ سمے اور وقت کا تقاضا ہے. بالکل سمے کا تقاضا ہونے کی وجہ سے میں آخری چیز کہوں گا آپ کو بھائی صاحب کہ آپ نے پیس ٹی وی پہ اتنے صحیح تقریر بات سنے، ہے. آپ ٹینشن کہتے ہیں ہونا کہ تھا بھگوان ہے، کہ میں اس میں مانتا ہوں. لیکن یہی بھگوان نے، چاہے بائبل میں ہو، چاہے وید میں ہو، چاہے قرآن میں ہو، ساری دھارمک کتابوں میں کہا گیا ہے کہ آخری آنے والے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں، اور اس میں ماننا چاہیے. تو میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ اتنے اچھے انسان ہیں ماشاءاللہ، ایک آخری میری خواہش ہے کہ آپ انشاءاللہ اس پہ تحقیق کرو. اور یہ جب آپ ایک بھگوان میں مانتے ہیں، دوسرے انسانوں کو تکلیف نہیں دینا چاہتے، تو بھگوان یہ بھی کہتے ہیں کہ آخری پیغمبر کون ہے، اس پہ تحقیق کرو. انشاءاللہ آپ مکمل اچھے انسان بنیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ نے پوری دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. بھائیو دوستو، آئے دن یہ ہندو پنڈت وغیرہ یہ سوشل میڈیا پر آج کل بہت زیادہ مشہور ہو رہے ہیں. اور جیسا کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر جو ہے نا ایک لوگوں کا مشہور ہو جانا، کوئی لوگ اوپر آتا ہے، کوئی نیچے آتا ہے. تو سوشل میڈیا کی وجہ سے صحیح ہے آج بھائی. کل لوگوں کی زندگی بہت بدل گئی. پہلے لوگ صرف ٹی وی پر نیوز دیکھتے تھے یا ریڈیو پر خبریں سنتے تھے، لیکن آج کل جتنے بھی مشہور سوشل میڈیا ایپس آ گئے، جس طرح فیس بک ہو گیا، واٹس ایپ ہو گیا، ٹویٹر ہو گیا اور اس طرح انسٹاگرام وغیرہ، تو یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے جو ہے نا ایک زبردست انقلاب آ گیا دنیا میں. ایک سیکنڈ کی خبر جو ہے نا وہ آپ کو مل جاتی ہے، ایک منٹ کی خبر آپ کو ملتی ہے، اور ہمیشہ سے آپ کو یہ چیزیں سامنے آتی ہے کہ دیکھو دنیا میں کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا. ہر ایک چیز جو ہے نا وہ اپنے سے 2 قدم آگے چل رہا ہے، ہر وقت، ہر لمحہ پیچھے فرعون. تو یہی بات ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے لوگوں نے جو ہے نا ایسے کام جو ہے نا جو پچھلے کرتے تھے وہ انہوں نے چھوڑ دیے، اور اس سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ جو ہے نا اپنی زندگی میں بھی بہت چیزوں سے رہ گئے ہیں. یہاں پر اگر یہ ویڈیو میں آپ نے دیکھا، جو ہندو پنڈت ہے یہ ہمیشہ سے کوئی نہ کوئی بات جو ہے نا وہ سامنے لاتا ہے. کبھی کیا کہتا ہے، کبھی کیا کہتا ہے، کچھ عجیب و غریب قسم کا جو ہے نا پاگل آدمی ہے. اللہ ہے ہمارے یہ ساتھ. ہندو لوگ جتنے بھی ہیں یہ سب کے سب عقل سے خالی ہے، کیونکہ ان کو گوشت کھانے میں جو ہے نا تکلیف ہوتی ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ گوشت کھانے سے جانور کو تکلیف ہوتی ہے، اس لیے ان کو نہیں کھانا چاہیے. اور جو جانوروں سے مادہ نکلتا ہے خراب قسم کا، جو موتر نکلتا ہے، اس سے جو گوبر نکلتا ہے، ان کو کھانے میں ان کو بڑا مزہ آتا ہے. تو یہ عقل سے خالی لوگ ہیں، اور ہمیشہ سے یہ اپنی کتابوں سے بھی خبر نہیں. اس پنڈت کو اگر آپ لگاؤ اور اس کی کتاب میں سے اس سے پوچھو کہ یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، اس کو خود بھی پتہ نہیں ہوگا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. تو انڈیا میں جو ہے نا یہ جو دھرم کے نام پر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، خاص طور پر یہ جس کو جو ہے نا خاص طور پر یہ لوگ جو کہ دھرم کے نام پر اور پنڈتوں کے نام پر جو ہے نا یہ چیزیں بناتے ہیں، تو یہ ہر وقت جو ہے نا لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، اور لوگوں کو یہ دعوے کرتے ہیں کہ مسلمان جو ہے نا وہ ظالم لوگ ہیں اور وہ جانوروں کو کاٹتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اس کے برعکس یہ خود اپنے آپ کو یہ نہیں دیکھتے کہ جب یہ بلی چڑھاتے ہیں تو بلی چڑھاتے وقت یہ لوگ کتنی قسم کا ظلم کرتے ہیں، زندہ اور صحیح سلامت جانور کو جو ہے نا یہ کاٹ دیتے ہیں.
تو اس کو خود اپنی بلی نظر نہیں گئی تھی، اور خود اس کی ایک ویڈیو میں نے دیکھا تھا جس میں اس کو بہت ٹرول کیا جا رہا تھا، اور جس میں اس کو اتنا جو ہے نا کھینچا گیا تھا کہ یہ خود پھر نہیں سمجھ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں۔ تو خود اپنی بات کو دلیل کے ساتھ بنانا اور اس کو توڑ مروڑ کر پیش کرنا، تو یہ ان کی پرانی عادت ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک کا بیان آپ نے سنا، اور یہ تو ہم مسلمان سب جانتے ہیں کہ ہم عید الاضحیٰ کی قربانی کیوں کرتے ہیں، کیونکہ عید الاضحیٰ جس کو سنت ابراہیمی کہا جاتا ہے، صحیح ہے۔ اور اسی لیے اس میں ہم قربانی کرتے ہیں۔ قربانی صرف اللہ کے لیے ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ جو نیک کام کرتے ہیں، آپ نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ روزہ رکھتے ہیں، یا آپ قربانی کرتے ہیں، جو بھی آپ کام کرتے ہیں، اس میں اگر اللہ کی رضا شامل نہ ہو تو وہ عمل آپ کا ہرگز قابل قبول نہیں۔ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے اگر آپ کچھ کام کریں گے تو یہ عمل آپ کا قابل قبول ہوگا، اس کے برعکس جو کام آپ کریں گے تو وہ ہرگز آپ کا قابل قبول نہیں ہوگا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت